نہیں تھنی جڑے لوگ کھڑن جے تئی آواز ویندا پے نہیں او تئی سنواون ہے مسائل میں کہ جڑے سید بیٹھن ایڈا اوکھا جملہ میرے ساہ مک ونجن جے ویلے مؤذن اذان شروع کرے نا میری آلیا سین پتر دی رات بری داڑی چوم کے آنکھیں نہ ہون لگا ون میرے نانے دے امدیاں کو ون جا آنکھ میری ماں پہ یادی ہے ایو کچھ لازہ برکہ رہے ہو جیتے ہیں اذان پہ مل دے بی بی آگیا انہوں نے الوعدہ کی دیا میں میری ماں پہ یادی ہے تیرے اذان موکو ایسی میں آپ والا دے اذان سال آباد ہو یا آباد ہو یا سارے بچڑے جی میں وسدے رہو بس میں نوجوانا دا حکم پورا کرا میرے باپ شبیر دے ڈھیر سارے مدار تشریف فرمائے سال بعد قید مک گئی ہے سوکھا نہیں ہے سنا قید مک گئی زیور لائے گئے 120 بارہ بچے ہیں فتح دا اعلان جی آج خان تیرے بچڑے جی میں آباد رہو اے جیڑی زاکری تھوڑی جی میں جاننا نا اپنے کچھی دے بزرگان دی او ایویں پڑھ دے ہیں سید زادیاں کو او جڑے نوے زیور ہیں نو رال گئے ہیں چلو آسان کر دے ہیں نوے زیور ہیں نوے جڑے نیچے ہوئے کوئی نہ نے تے نوے ہتھاں چ پائے گئے ہیں زیور میں آکھے لائے گئے ہیں سارے بزرگی میں پڑھ دے ہیں زیور لائے گئے ہیں میرے ڈیٹ سنجڑا مکان نے منا زیور لائے گئے ہیں بزرگی میں پڑھ دے ہیں فاطمی چوی چوی گھنٹے زیور لائے گئے ہیں چوی چوی گھنٹے انہاں کے جہندے ہاتھ اتھا ہیں اتھا ہی ودے رہے ہیں یعنی جدا نین کر سکتی ہے جہندے ہاتھ اتھا ہیں اتھا ہی ودے رہے ہیں 84 یتیمہ جو بچے 9 کتنے ہیں 9 میں وین دیا ہونا چاہنا 84 جو بچے 9 اچھو 8 دے لہ گئے ہیں میں پہلا لفظ دا کھنے میں صاحب دا 9 دے اچھو 8 دے زیور میں جو زیور آکھن 84 یتیمہ چو 9 9 یتیمہ چو 8 دے لہ گئے ہیں باقی کتنے بچے ہیں ایک سیال کوٹا لے ہو سیدان دا پوتر نئی دھی آئی کہیں دی دھی آئی علمہ والے عباد دے پانچ دفعہ میرے امامہ کے زیور لہا نکے نکے آتبان کے عظیم آری انہ دے لائے گئے نصر راضی ہیں میرے نلہا میں کو کربلا بابے دی کبر دہی میں گی دی بھائی میں اپنے بابے کو وانیا گزا تو جہاں دا ماش کیا میں وہ کبار جنال گھن گئی ہے میں تیری دہی ہے مکڑیاں نال والوانیا شال آباد ہو یار آباد ہو یار تھارے بچڑے جیون بس دے رہو بس ختم ہکو لفظ تیرے بچڑے جیون میں وین سنا ہوں سال بعد بی بی پوتر کو آکے جلدی کر میں چیل ہم دے ونینے میں چیلم دے بنینے میں چیلم دے بنینے رات زیادہ تھی نہیں رہی میں چیلم دے بنینے اما کہیں دا چیلم بی بی اگر میں بھی رہا دا چیلم اما کتاں چیلم کربلا چیلم اما تو کے لگ دی میں بین اما تو شام جو ویز کربلا چلو ماں بی بی فرمائے میں چلم دا دیا تیری رات بہت زیادہ تھی گئی ہے جڑ بین دا نوجوانا دا حکم لفظ بھی آتا رات زیادہ کیوں تھی گئی اولے اولے اگر زمان تو بین
اتو غزن کربلا براد چلم دے میں ہی واسطے راز زیادہ رو نا توارے گول تھوڑا جیا ٹائم ہوئے تے تین شام جو میری ایک بڑھڑی بھین مار گئے اما میں ہوں دا زخمی برا تو آکے تو میں چلو منائی نو انگا نیڑے بندے کو سمجھ نہیں آئی چون سالہ نہیں کوئی مصدور ضعیف ہوں دی ہے آباد ہو یار آباد ہو یار فرے بچڑے جی میں راضیاں ترے مامل بشیر مہاری شام دے باروں چھوڑ دی تھی مجلس شام دے باروں غریباں دا قبرستان امام حکم دیتا ہے اٹھ بیٹھے بارہ لتھیاں جے کو ڈھیر جلدی آئی پہلے لتھی بھائی پرے گئی لتھی پہلے بھائی پرے گئی آلیا سینا کے دھی کو نہیں مل دی ہولو لیا کہ میرا کہنا الوعدہ ہا میں آکھائی ہم جیتیں جی سا نہ میں چھڑا پانی بھی سا نہ میں چھانتے باسا جوانی نصیبوں نے دیرے وینہ دا حکم ہے مدہ زندگی دی میری آخری مجلس زندگی دی لوڑی نہیں اتنے دکھن سیدان دے بڑڑا بھرا زخمی بھرا تھکا ہویا بھرا ازاری بھرا ہین دی کبرتے بیٹھا نہیں سم پہ کبر کوہان نا اللہ اس پہلا وین کر گیا گز مسوم بین میں تیرا ممنون ممنون جان دے بے نا دوجی دفعہ گز میں تیرا ممنون تریجی دفعہ گز میں ممنون یا بھیڑ دی کبر حل گئی ہے کبر جوائن اے ہر گال نال جو آدھے میں ممنون دزا میری گیڑی گیڑی گال دا ممنون یہ وینے میں سنو آمنے نہیں میں تیرے جگر تا لکھنے بھر آکھ ممنون بھین آکھ کیڑی کیڑی گال دا بڑھڑے بھر آکھ بھیڑ دی کبر دے متہ راکیا کہ پہلے پہلے میں تیری گیال دا ممنون سیدہ دے جڑا کربلا ہی جو کہہ دی تھی کہ شام ٹورے آزے امہ دی جائی مسلمان سا گوا دے نسائی کڑو بھیڑ گوا دا بیٹھے امہ نے جائی ہر بردادار تھکی ایوں نے یہی اسائی گڑ دی ای تو جو میری بھیڑا ہے ادھے جیری تھکی ایوں نے ہمیں سائی نمیں گڑ دی جتا میں بیٹھا ہوں میرے کولوں آبان دیا ہمیں ہمیں گوا دیا ہمیں بھیڑا مروانی گڑا دے ٹرداری ہے پیر ودا میں گوا دیا میں پیر ودا میں تیرے کنڈے کٹ دیا سیال کو ڈالے یہ جملہ میں پنڈی آکھے ایک سید ماتم گھر گیا دے لکا نہیں میں آگے میں پڑھنا سکتا ہوں آگے میں سیدہ اللہ واسد رضا کنڈے کی سنال گھنی دے میں آگے شادی کنڈے ہتا نال گھنی دے ہوں آگے جیندے آتا ہی تاروں جو نے ہوں آگے جیندے آتا ہی تاروں جو نے
گرمی جتنا سن گئی تے برائی براہا بھیڑ جیری مجبور آئی آدھی آئی تو پیر ودا میں جی میں گردہ آدھی آئی میں درے گنڈے گردہ گنڈے دے گردہ آری آئی او بھیڑ مارو جی میں اینا وین اج گھنٹا پڑھو ہے نا وین میں دو جترہ پڑھنے ٹھیک ہے نا کنڈے گڑ دی آویں بین کو آدھا بیٹھ وطلیا چم دی آویں میں کو آدھی آویں بین دا بادئی جنت قید مک گئی آدھی ہمیں بطن دے بال جلسو میں تیرا علاج بن گرے آج میرے زیور لائے گئے میں بطن دے والا ہوئے نا شاہلا تو آباد ہمیں آباد رہمیں تیرے بچے جیویں دوجہ کری گال دا ممنون ہے برا کے دوجہ ہی گال دا ممنون ہے جتا سائی کر دے آسے مسلمان سا کو پانی دے دے آئیں ہر پردادار تسیوں دی آئی اور پانی پی دی آئی بین کو آتا بیٹھ سیدہ دے دجھری تسیوں دی آمیں پی دی نامیں جتا میں بیٹھا ہوا میرے کولو آبا دی آمیں میں گوا دی آمیں قسم جوا میرے عزت آئیوں ملے تیرے زیور چھٹے کرے دی آمیں آدھی ہمیں گرم لوہے تیرے زیور تاپ گئے نمائے جو تیری بھیڑا شال آباد ہمیں آباد ہمیں آباد رہمیں تیرے بچڑے جی میں ختم ختم اتھا ہی دو بہن جنہ بہن دا حکم چلو ہی کوئن پردے داران دے اسے دا کرن چا تریجہ گیڑی گال دا ممنون ہے برا کے تریجہ ہی گال دا ممنون اللہ دی پوری کہنا آتی چھا بھین کو آکھا چھا اللہ دی پوری کہنا آتی چھا مستور کی تھائی مارونجے بھین کو بیٹھا دے مانی جائی دنیا دا رواجے برا جیرے غریبوں میں کفن برا رہنے لہا آدھے تو ہی میری بین میں شام مر گئی ہے میں میلے جوڑے نال دفنائی ہوئے نا شال آباد ہوئے آباد نہ ہمیں یہ میں ان کر کے بھرا بھیڑ دی کے برد متر آگیا کہ میرا سلام میرا سلام بھول نہ گیا میں ادھا میرے جملے دی سمجھ آگے کبر حال گئی ہے کنویں نئے میرے دیکھو کنویں نئے میرے ماما کے پھوپیاں بالی ہیں انہا چہلم دے ونجڑا ہے سیال کو ڈالے ہوں میرے سامو گونجن کبر حلی ہے کبر جوائن ہے زجاد میں کو آج پتہ لگیا ہے بھیڑی کو بھرا پیارے ہوں میں آدھی مائے بھی تیری بھیڑا پہلی دفعے ہکا رات ٹک بھو شالہ تو آباد رہا ہے آباد رہا ہے بھرا آنکھیں میں تکہیں دا مہاریاں یو مین ہے میں تا مہاریاں بھیڑا کے جھیر نہیں ٹک دا ہکا جمعہ دی رات ٹک بھو جڑے جوان بیٹھے ہو ہکا جمعہ دی رات ٹک بو وقت سن ہکا جمعہ دی رات میرے ماما جمعہ دی رات میں کو کیوں ٹکے نی کبر جوین ہے سجاد جڑا جمعہ دی رات لاندی ہے حبیبی آدھیا ہی تہار گئے دے وا
ਆਰ ਕਬਰ ਦੇ ਦੀਵਾ ਬੱਲੇ ਆਦੀ ਹੀ ਕਮਿਆ ਜੈਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਧਾਰਾ ਵਾਲੇ ਆਦੀ ਦੀਵੇ ਬਲਣਾ ਲੱਗ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰ ਕੋਈ ਆ ਜਾਏ ਕੋਈ ਬਿਰਾਵਾ ਮੋਈਏ ਆਦੀ ਮੈਂ ਬਿਰਾਵਾ ਮੋਈ ਉਲ ਗਈਆ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਦੀਵਾ ਵਾਲੀ ਵਾਲ آباد میں یار آباد میں آخری بہن بہرنے اٹھے حسین دی اماں راضی ہوے برا کے میں مجبور ہاں بھین دی قبر ہل گئی ہے برا ہولے ہولے آگے ناراض ہیں ناراض ہیں قبر چویں گدا بھینی بھی براواں تے ناراض تھیندی ہیں برا کے قبر کیوں علی بھیڑا کے میری قبر دی سراں دی چھوڑ جڑا بندہ جانے رونا ذرا میرے پیراں والے پاسو والا میرا امام بھیڑ دے پیراں والے پاسو آ کے دیکھے تا غازی دیاں دو دھیاں جڑیا غازی دا سر جا کے مسوماں دے پیراں دے رکھی بیٹھیاں آدیاں نے چاچا دی دی مجبور چاچا معافی منگن آئی او سارے بابے دی مجبوری آئی تو پانی منگدی آئی او دا واسا آباد میں آباد میں آباد میں امام آ کے میرا سلام قبر چوینا اے رضا لوٹ ملی آئی تھک میں یار لٹ ملی آئی میرے امام ابا نالو جو چھوٹے چھوٹے دور کھولے بھیڑ دی قبر دے رکھ کے بیٹھا دے تیرے دور مائش میں ردو گھنی آیا میرے درد آدین مکھارے سلانہ مجلسِ ازاد 25 محرم امام بارگاہ قصرِ عباس رتیاں سیدہ منعقد ہو رہی ہے جس میں ذاکر ہاشم رضا ذاکر علی عباس بلوچ اور ذاکر قاضی افضال حیدر ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے مومنین سے شرکت کی استدعا ہے اب پڑھیں گے ذاکر اہل بیت جناب باقر رضا ڈھکو ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب سیف علی کھوکر افلیا ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب صدر عباس نوتک ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب غلام عباس فرید کا ان کے بعد قاری القصائی ذاکر جناب عطا حسین مہاجر ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب انتصار منظور